वाकयात में जो अमल बताने लगा हूं इसके लिए, तो बहनों ने बहुत दफा कमेंट्स किए हैं। बार बार कमेंट्स में कहा जा रहा था कि इस मकसद के लिए मुझे पे अमल बताएं। दफ्तर में पता नहीं ये बयान का वैसे बताना नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी दूसरों को आसानी हो जाएगी कि इसका मकसद क्या है। जाहिर बात है किसी का नाम नहीं बताया जा रहा दफ्तर में, तो साथी जो है उसके आपस में मिलके उसके खिलाफ जो है वो गलत बातें करती हैं। तो ये अमल जो है ये दो बंदों को जो है, तो कोई भी इंसान हो उनको आपस में दूर करने के लिए एक तो इसका ये मकसद है। और इसमें ये भी बता दूं कि अगर वैसे भी आप दो इंसानों को दूर करना चाहते हैं, ठीक है, कोई भी तो इंसान हो, ये तो मैंने ये पैन का था मसला, तो उसके लिए मैंने बता दिया कि वो ये कर सकती है। इसको वैसे भी दो इंसान आपस में हमको दूर करना चाह रहे हैं तो कर सकते हैं, लेकिन गलत मकसद न हो। अगर किसी से आप तंग आए हुए हैं सिर्फ फिर से करें, ये गुजारिश है। कोई भी इस चैनल पे अमल जो है वो गलत मकसद के लिए ना इस्तेमाल किया करें। बहुत अमल दूसरे जो आते हैं सीखने के लिए उनको बताए जाते हैं, बहुत जो है वो ऐसे लोगों के लिए जो जरूरतमंद होते हैं, गलत मकसद न हो, तंग आए होते हैं बस, यूं सिर्फ उनको बताए जाते हैं। तो इसलिए गुजारिश है गलत मकसद के लिए फर्गिस कोई भी अमल ना करे। इसमें तो तभी जाता अपने बनाने हैं, आसान अमल है। इसमें एक नक्श आपने बनाना है, नियत करके नक्श बनेगा, ठीक है। नक्श को पांव के नीचे मसलना है। दोबारा बता देता हूँ, एक नक्श बताऊंगा उसको जैसे बताऊं वैसे नकल करना है। इस पे ये भी बता दूं, किसी को नाम दिया है, नियत करनी है जिसके लिए कर रहे हैं। जब मसल रहे हो तो जमीन पे रख के पांव के नीचे, तो उस वक्त भी नियत होनी चाहिए। तस्वीर भी आपको दिखाई दूंगा कि किस तरह इसे मसलना है, ताकि आपके लिए मुश्किल ना हो। नक्श मैं बताए देता हूँ, इजाजत सबको दे रहा हूँ, इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। और जिन लोगों को उनके मकसद के बारे में तवीज या वजीफा नहीं मिल रहा हो, तो उनसे गुजारिश है वो लोग चैनल सब्सक्राइब कर लिया करें और वीडियो पूरी देखा करें। बहुत लोग वही सवाल बार बार पूछ रहे होते जो बता दिया गया होता है। इस तरह आपने बड़ा खाना बना लेना है, नीला या काला बोर्ड बंद रहना है। मौकत कोई मुकर्रर नहीं है, कभी भी कर सकते हैं। सिर्फ तन्हाई में करना है, किसी के सामने नहीं करना, बावजू होकर करना, और तेना पाकी में ना करें। किसी को भी नकल करके दे सकते हैं। अगर वो मेरी बूढ़ है तो इंडिया से या दीगर मुल्कों से जो लोग आते हैं उनसे गुजारिश है, जिनको नहीं लिखना आता वो जिनको लिखना आता हो उनसे नकल करवा लिया करें। इनका बावजू होना जरूरी है, मुसलमान होना जरूरी है, ताकि तावीज की कोई भी जो है वो गलत ना हो, उसमें समझने के पे गुरमती ना हो या जो भी है। इसमें जरूरी है कि मुसलमान हो, दूसरा पावजू हो, ठीक है, क्योंकि गैर मुस्लिम को वैसे ही वजू की समझ नहीं आनी कि क्या कहा जा रहा है। दरम्यान में तो है इस तरह आपने दो लकीरें लगा देनी है। ऊपर भी जो है इस तरह दो लकीरें आएंगी, जैसे पास याद नजर आ रहा होगा। यहाँ पे ऊपर आइन आ जाएगा, 3 3 9। अब दोनों जानब पे इस तरह लकीरें आ जाएंगी, 5 5। ये 5 लकीरें होंगी, 1 2 3 4 5, इधर भी 5। अब इस तरह आपने टाइम जो है ये आपने 6 6 बार दोनों जानब लिख देना। दरमियान में लकीर यहाँ पे लगा देनी आप, जो बिल्कुल दीवार समझ दें। ये दीवार दरमियान में जो है रास्ता बंद है, ये
No, جو ہے وہ اپنے پہلے یہ چار اور آپ نے یہ 7 تو لکھ دینا. اس کے بعد دوسری جانب کے غلط کے بعد 7 تے نیچے آئین آئین اس طرح چال چلتی آئیں گے. اس کے بعد یہاں یہ عدد آئیں گے، یہاں یہ آ جائیں گے، یہاں پہ یہ حروف آ جائیں گے. تنیس جیم قاف این نون قاف. یہاں پہ 9 9، یہاں پہ بھی 9 9. عید ادھر بھی ایک، دونوں طرف ایک ہی ہے. درمیان میں یہ دیوار اس طرح اسے کرنا ہے. یہ اس طرح بن جائے گا. نیچے کا میں نے بتا دیا تھا شاید، یاد ہے یہ ہو. دو اس طرح جو ہے وہ نیچے دکھنا ہے. بس یہ اتنا ہی ہے. اسے پھر یہ سکرین پہ آپ کو تصویر نظر آ رہی ہوگی. اس طرح پاؤں کے نیچے مسلنا طے کر کے جیسے مرضی طے کر سکتے ہیں. پاؤں کے نیچے مسلنا. اسی تعویذ کو 7 دن مسلنا. وقت کوئی مقرر نہیں ہے، تنہائی میں کسی وقت بھی وقت ملے آپ کر سکتے ہیں. تعویذ جب ساک دل پورا ہو جائے. اسی بہتر یہ ہوتا ہے نہر دریا سمندر میں بہا دیں. نہ بہا سکے تو دفن کرتے ہیں صاف جگہ پہ، پودے کے نیچے، گملے میں، کیاری میں، صاف جگہ جہاں وہاں اسے دفن کرنا ہے. انشاءاللہ اثر ہو سکتا ہے پہلے دن نظر آنا شروع ہو جائے. باقی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں آپ پوچھ سکتے ہیں. کمنٹس پڑھ لیا کریں مت شروع کرنے سے پہلے. اگر نہ جواب ملا کرے تو گزارش ہے کمنٹس میں سوال کیا کریں. ویسے بھی ضروری کام ہو، صرف اس صورت میں یا ضروری مسئلہ ہو تو یہ نمبر دے رہا ہوں، اس پہ کال کر سکتے ہیں. تو نمبر بند ملے تو گزارش ہے ناراض نہ ہوا کریں. یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، اس پہ اپنا نام اور مسئلہ ایک میسج میں چھوڑا کریں. گزارش کر رہا ہوں بار بار کال نہ کیا کریں. سب کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں لیکن میسج ایک کافی ہوتا ہے. وقت ملتا ہے ضرور جواب دیتا ہوں. اگر نہ دے سکوں تو دوبارہ معذرت کر رہا ہوں. 3 سوال جواب والی ویڈیو دے چکا ہوں، پھر وہ دیکھا کریں میں جواب دیے ہوئے. یہ ڈاکومنٹس پڑھا کریں نیچے، وہاں پہ بھی جواب دیے ہوتے ہیں. صرف ضروری مسئلہ ہو، ضروری کام ہو پھر میسج کیا کریں. باقی جتنے لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے اللہ ان کی نیک حاجات پورا کرے، سب پہ رحم کرے. پاکستان کے یا دنیا کے جو بھی حالات چل رہے ہیں کرونا وبا کی وجہ سے، یا اللہ پاک سب پہ رحم کر، سب کو محفوظ رکھ اس وبا سے. سب کچھ جو بیمار ہیں سے تے کام لاجلاتا کرنے رحم کر. یا اللہ پاک فضل کر. جدیدل کی وجہ سے بھی جو لوگ پریشان ہیں یا اللہ پاک ان کی پریشانی دور فرما. دنیا میں جتنے بھی انسان ہیں سب پہ رحم کر. یا اللہ پاک ہو سکتا ہے کل کو کوئی مسلمانوں کو ہدایت پا جائے. سب انسانوں پہ رحم کرتے یا اللہ پاک. اپنے محبوب کے صدقے کرم فرماتے یا اللہ پاک. تو غفور ہے، رحیم ہے، تو معاف کرنے والا. یا اللہ پاک کرم کر. جتنے بچے بچیاں اور ان کے والدین اچھے رشتوں کی وجہ سے پریشان ہے یا اللہ پاک ان کے لیے اسباب پیدا کر. یا اللہ پاک جتنے بھی بے اولاد ہیں ان کو اولاد کی نعمت سے نواز دے. تو جن لوگوں کی اولاد نافرمان ہے یا اللہ پاک نافرما بندارنا کرم کرتے، رحم کرتے. میرے مرشد کو یا اللہ پاک جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ پاک جتنے بھی لوگ اس دنیا فانی سے جا چکے ہیں یا اللہ پاک انہیں بخش دے. جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں ہے یا اللہ پاک ان کے لیے ہم دعا کر رہے ہیں. یا اللہ پاک تیری آسانیاں فرما. جن لوگوں پہ اس وقت قبر میں عذاب ہے یا اللہ پاک ان کا عذاب ٹال دے. اپنے محبوب کے صدقے ٹال دے یا اللہ پاک. پل صراط کی آسانیاں فرمانا یا اللہ پاک. قبر کے اندھیرے سے بچانا، سانپ سے بچانا، آخرت ایک کلمہ ضرور نصیب کرنا.
کسی کی محتاجی نہ دینا یا نہ پاک وصلی اللہ تعالیٰ بآخر بیرشی وتطارق سمید معین برحمتك الرحمن